बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जमहूर नामा के साथ मैं हूं उमर खान। नाजरीन, आज कुछ अहम अपडेट्स लेकर आपके सामने हाजिर हुआ हूं। आज अली अमीन गंडापुर ने डेरा ग्रिड स्टेशन के ऊपर वो पहुंचे और कुछ लोगों को साथ मिलाकर उन्होंने वहां की बिजली बहाल की जो बंद थी। अली अमीन गुज़िश्ता कई अरसे से हुकूमत के ख़िलाफ़, विफाक के ख़िलाफ़ बातें कर रहा है और धमकियाँ दे रहा है। लोगों को लगता था कि वो उसकी धमकियाँ सिर्फ धमकियों की हद तक है, लेकिन उसने आज उस पर अमल कर लिया। वो ग्रिड स्टेशन पहुंचे और वहाँ पर एक तो उन्होंने बिजली बहाल की और एक उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मीडिया से बात की और उसमें उन्होंने कुछ बातें बताईं। एक तो उन्होंने ये वाज़े किया कि जो खैबर पख्तूनख्वा में इस वक्त दौरानिया है लोड शेडिंग का, वो 18 घंटे पूरे खैबर पख्तूनख्वा के अक्सर इलाकों का दौरानिया है। उस पर उन्होंने बात की कि अब खैबर पख्तूनख्वा में 12 घंटे से ज़्यादा किसी भी इलाके में लोड शेडिंग नहीं की जाएगी। नंबर 1 उन्होंने इस चीज़ पर फोकस किया। दूसरी चीज़ उन्होंने बताई कि जिन लोगों के इलाकों में, ख़ासकर पार्लियामेंटेरियंस के इलाकों में जहां पर बिजली 12 घंटों से ज़्यादा बंद होगी, वहां पर उनको उन्होंने पाबंद बनाया कि वो ख़ुद जाएंगे और बिजली ख़ुद वहां से बहाल कराएंगे। इसके साथ साथ विफाक के ऊपर उन्होंने बात की। गुज़िश्ता दिनों अली अमीन गंडापुर की वज़ीर तवानाई के साथ और वज़ीर दाखिला के साथ मुलाकात हुई थी। उसमें उन्होंने उनको टाइम दिया था कि आप इस टाइम तक खामोश रहें, हम आपके जो मसाइल हैं, जो मामलात हैं, उस पर आपके जो ख़दशात हैं वो दूर करेंगे। अली अमीन गंडापुर ने उस हवाले से भी बात की कि मेरा उनके साथ रब्ता हुआ, लेकिन उन्होंने मेरे रब्ते का जवाब नहीं दिया। और अब उन्होंने विफाक के ख़िलाफ़ जो बिजली का मामला है उसके ऊपर उन्होंने बात की कि मैं अब पूरे पाकिस्तान की बिजली बंद कराऊंगा। और वो इसलिए कि खैबर पख्तूनख्वा की जो बिजली है वो पूरे पाकिस्तान को मुयस्सर तो है, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में 18 घंटे लोड शेडिंग की जा रही है। इसके साथ साथ एक दूसरी चीज़ है, इसी लोड शेडिंग को लेकर खैबर पख्तूनख्वा के अक्सर इलाकों में इस वक्त एहतजाज किए जा रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा के बड़े शहरों में एहतजाज हो रहे हैं बिजली की लोड शेडिंग के ख़िलाफ़। उन एहतजाजों में जो लोग शिरकत कर रहे हैं उनके ख़िलाफ़ मुकदमे भी दर्ज किए जा रहे हैं। आज सवाबी में और नौशहरा में भी एहतजाज हुआ और उसमें जिन लोगों ने शिरकत की थी उन लोगों के ख़िलाफ़ पुलिस ने FIRs दर्ज की। FIR में ये इल्ज़ाम आयद किया गया उन पर कि उन्होंने सड़क ब्लॉक की। अब यहाँ पर एक चीज़ और भी है कि अली अमीन गंडापुर ने भी इसके ऊपर भी उन्होंने बात की और IG को उन्होंने पैगाम दिया कि जो भी लोग बिजली की लोड शेडिंग के ख़िलाफ़ एहतजाज करेंगे उनके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज ना किए जाएँ। अब आम तौर पर अगर हम सोचें तो वहाँ के लोग लोड शेडिंग के ख़िलाफ़ अगर सड़कों पर हैं तो वह हुकूमत से अगर कोई तकाज़ा कर रहे हैं, पुरअमन एहतजाज करके अपनी आवाज़ हुकूमत तक पहुँचा के, अपने इशूज़ हुकूमत के सामने रख के उनके ख़िलाफ़ इस तरह के मुकदमात दर्ज करना इंसान की समझ में नहीं आता। अब अगर हम इस मसले को देखें, इस पर मैं अगर अपना तज्ज़िया दूँ तो अली अमीन गंडापुर और विफाक के दरमियान जो मामलात इस वक्त चल रहे हैं वो काफ़ी नए नहीं हैं, यानी कि पुराने हैं। अब इन मामलात को देखकर विफाक हमें संजीदा नज़र नहीं आ रहा। खैबर पख्तूनख्वा के जो मसाइल हैं उनको हल करने में अली अमीन गंडापुर के साथ इन्होंने मुलाकात में शहबाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म के साथ जो मुलाकात हुई थी उनकी, उसमें जो उनके साथ वादे किए गए थे उस पर विफाक अमल दरामद नहीं कर रही। अब अगर खैबर पख्तूनख्वा और विफाक के आमने सामने आते हैं, अली अमीन गंडापुर अगर वहाँ की पाकिस्तान की बिजली बंद कर देता है तो उसकी ज़िम्मेदारी सिर्फ विफाक के ऊपर इसलिए आयद होगी कि विफाक इसको हल कर सकता था, लेकिन उन्होंने इसको नहीं किया। इसके साथ अली अमीन गंडापुर ने खैबर पख्तूनख्वा के जो 16 अरब रुपए विफाक ने देने हैं खैबर पख्तूनख्वा के, उस पर उन्होंने बात की और उन्होंने कहा कि विफाक अगर हमारे पैसे नहीं देगा, शहबाज शरीफ को उन्होंने मुखातब करके कहा कि अगर आप हमारे पैसे नहीं देंगे तो मैं जानता हूं कि आप को किस तरह गिराना है, वज़ीर-ए-आज़म को किस तरह ओहदे से बरतरफ करना है या उसको वज़ीर-ए-आज़म हाउस से बाहर निकालना है। इसके अलावा उन्होंने बात की कि हम IMF के पास जाएंगे, क्योंकि IMF के पास हम इसलिए जाएंगे कि उनको बताएंगे कि ये हमारा हक हमें नहीं दे रहा। हम जो टैक्सेस यहाँ पे कलेक्ट करते हैं विफाक को देते हैं और हम सरप्लस हमने बजट दिया है उसके ऊपर भी हम IMF से बात करेंगे। और इस चीज़ को भी उन्होंने उठाने की कोशिश की कि मैं IMF को हम ये जाकर बताएंगे कि विफाक के साथ अगर हमारे मामलात नहीं बनते तो IMF को हम ये बताएंगे कि ये
آپ سے ہمارے نام کے اوپر جو پیسے لیتے ہیں صوبوں کے نام پر، وہ ہمیں ہمارا حق نہیں دیتے، اسی لیے ہم ان کے ساتھ رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ اب حالات آگے کیا بنتے ہیں، کیا نظر آتے ہیں، وفاق اس میں کیا رول اپنا پلے کرتا ہے، اور علی امین گنڈا پور اس میں انہوں نے جو دھمکیاں دی ہیں اس پر وہ کس حد تک آگے جاتے ہیں۔ اس وقت مولانا فضل الرحمان صاحب اہمیت اختیار کر چکے ہیں پاکستانی پولیٹکس میں، خاص کر وہ اس حوالے سے کیونکہ ایک طرف سے پاکستان تحریک انصاف شروع میں تو وہ پی ڈی ایم کا حصہ تھے، اور تب شہباز شریف کے ساتھ، زرداری کے ساتھ ان کے بڑے اچھے تعلقات تھے، لیکن الیکشن کے بعد انہوں نے اپنا سٹانس چینج کیا، انہوں نے اپنا جو موقف تھا اس میں وہ بدلاؤ لائے۔ تو اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف نے ان کے ساتھ رابطے کرنے کی کوشش کی، اور ابھی تک ان کے ساتھ وہ رابطے جاری ہے۔ اسی تناظر میں مسلم لیگ نون بھی آگے بڑھی، اور انہوں نے مولانا فضل الرحمان کے ساتھ رابطے کرنے کی کوشش کی، ان کو اپنی طرف مائل کرنے کی بھی کوششیں کی گئی۔ اس وقت پاکستان تحریک انصاف اور مسلم لیگ نون کو دونوں کو مولانا فضل الرحمان صاحب کی اس لیے ضرورت ہے کیونکہ مولانا فضل الرحمان پاکستان کی سیاست میں ہمیشہ سے ان کا ایک اہم رول رہا ہے۔ وہ جس طرف بھی جائیں گے اس طرف کا پلڑا باری ہو جائے گا۔ اگر وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ آ جاتے ہیں، ان کے موقف کے ساتھ آ جاتے ہیں، تو پاکستان تحریک انصاف کا جو سٹانس ہے وہ بھی مضبوط ہوگا، اور وہ اگر احتجاج کے لیے سڑکوں پر آتے ہیں تو وہ بھی ان کا جو پاور ہے وہ بڑھے گی، اور اگر وہ حکومت کی طرف چلے جاتے ہیں تو پھر پاکستان تحریک انصاف کے لیے یہ ایک مشکل وقت ثابت ہوگا، اور وہ جو جد و جہد کریں گے دھاندلی کے خلاف، حکومت کے خلاف، قانون کی آئین کی بالادستی کے لیے، وہ ذرا ان کے لیے مشکل ہو جائے گی۔ دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف اس وقت تیار ہے، وہ احتجاج کے لیے بالکل تیار بیٹھی ہے۔ انہوں نے جو عید کا ٹائم دیا تھا، آج عید کا تیسرا دن ہے، عید گزر چکی ہے، اور اب خیبر پختونخوا سے تحریک انصاف یہ پلان کر رہی ہے احتجاج کی۔ اب یہاں پر معاملہ صرف مولانا فضل الرحمان کے اوپر اٹکا ہوا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کس طرف جاتے ہیں، وہ حکومت کی طرف جاتے ہیں یا پاکستان تحریک انصاف کی طرف آتے ہیں۔ لیکن مولانا فضل الرحمان اگر نہیں بھی آتے پاکستان تحریک انصاف کی طرف، تو تب بھی پاکستان تحریک انصاف نے پلان بنایا ہے اس وقت کہ وہ بھرپور احتجاج کریں گے، نہ ہی صرف خیبر پختونخوا میں بلکہ پورے ملک میں عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے یہ احتجاج کیے جائیں گے۔ اب ان احتجاجوں کو کیسے حکومت ٹیکل کرتی ہے، خیبر پختونخوا میں احتجاج کرنا یا نہ کرنا وہ اتنا اہم نہیں ہے، وہ اس لیے کیونکہ وہاں پر ان کی حکومت ہے۔ وہ اگر احتجاج کریں گے بھی تو پریشر کس کے اوپر آئے گا؟ پریشر وفاق کے اوپر بالکل بھی نہیں آ سکتا۔ وفاق کے اوپر پریشر تبھی آئے گا جب کراچی میں، جب لاہور میں، جب اسلام آباد میں احتجاج کیے جائیں گے، اور جب اسلام آباد بڑے شہروں میں خیبر پختونخوا کے علاوہ جہاں پہ احتجاج ہوتے ہیں ان کو روکا جاتا ہے طاقت کی زور پر، اسی لیے پاکستان تحریک انصاف اس کو ٹیکل کرنے کی بھرپور تیاری بھی کرے گی کہ وہ کس طرح حکومت کے ہتھ کنڈوں کے خلاف ان کا مقابلہ کرتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس وقت جو حجاج کی صورتحال ہے سعودی عرب میں، مکہ مکرمہ میں، اس پر تھوڑی سی بات کرتے ہیں۔ وہاں پر ایشو یہ ہے کہ جو انتظامات سعودی حکومت نے کیے تھے، اور خاص کر پاکستانی گورنمنٹ نے، کیونکہ یہاں سے حجاج کو تیار کیا جاتا ہے، پھر وہاں بھیجا جاتا ہے، اور پاکستان کی جو ایمبیسی ہے، پاکستان کا جو وزارت مذہبی امور ہے، اور خاص کر جو حج کے لیے انہوں نے جو انتظامات کرنے ہوتے ہیں وہ انہوں نے اس طرح سے نہیں کیے۔ جس طرح پوری دنیا میں اس وقت پاکستان میں جس طرح گرمی ہے، اسی طرح اس سے زیادہ سعودی میں اس وقت گرمی بڑی ہے۔ سعودی عرب میں آج درجہ حرارت 51 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ وہاں پر کوئی انتظامات نہیں ہے، اوپر سے چھت نہیں ہے، لوگ دھوپ میں بیٹھے ہوتے ہیں، اور وہاں پر لوگ اب بے ہوش ہونے لگے ہیں۔ خبریں آ رہی ہیں کہ وہاں پر زیادہ تر لوگ، یعنی کہ کافی تعداد میں لوگ اپنی جان کی بازی بھی ہار چکے ہیں۔ اور اس پر اگر ہم اس کو ذرا غور سے دیکھیں، ذرا تجزیہ کریں اس چیز کی، تو ہمیں ایک چیز نظر آتی ہے کہ سعودی عرب نے انتظامات نہیں کیے۔ ان کو چاہیے تھا، موسم کی حالات ان کے سامنے تھے، اور ان کو چاہیے تھا کہ وہ ان کے لیے انتظامات کرتے، ان کے لیے کوئی اس طرح کے حالات بنائے جاتے، ان کو فیسلٹیز دی جاتی جس طرح ان کو گرمی سے بچایا جا سکے۔ اور پاکستان کی اگر ہم بات کریں تو پاکستانیوں کو بچانے کے لیے، پاکستانیوں کو اس گرمی سے بچانے کے لیے، ان مسائل سے بچانے کے لیے پاکستانی حکومت نے بھی کچھ نہیں کیا۔ محسن نقوی نے پاکستان کرکٹ ٹیم میں جس سرجری کی بات کی تھی، بڑی سرجری کی بات کی تھی، اب اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ ٹیم میں بڑی تبدیلیاں کی جائیں گی۔ اب بنگلہ دیش کے خلاف پاکستان کی جو سیریز ہے، خاص کر اس حوالے سے، اس میں بابر اعظم کو، محمد رضوان کو اور شاہین شاہ کو نکالنے کا پلان بن چکا ہے۔
اس وقت یہ بڑے پلیئرز ہیں اور یہ بڑی سرجری جس کی بات محسن نقوی نے کی تھی اس پر اب عمل درآمد ہونے لگا ہے۔ یہ اگر ہو جاتا ہے تو پاکستان ٹیم کے اوپر اثر پڑے گا، کیونکہ ایک طرف سے پاکستانی ٹیم کا مسئلہ رضوان، بابر اعظم اور شاہین نہیں ہے، کیونکہ یہ بہترین پلیئرز ہیں اور یہ مختلف جگہوں پہ مختلف حالات میں اپنے آپ کو ثابت کر چکے ہیں۔ پاکستانی ٹیم کا مسئلہ کیا ہے؟ پاکستانی ٹیم کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کو مینج کیسے کرنا ہے، انہی لوگوں کو استعمال کیسے کرنا ہے۔ اب اگر ان کو نکال لیا جائے تو باقی جو نئے پلیئرز آئیں گے وہ بڑی سیریز، بڑے مقابلے اس طرح سے نہیں کر پائیں گے، کیونکہ ان کا اتنا ایکسپیرینس نہیں ہوگا۔ ایکسپیرینس پلیئرز کو نکال کر آپ اگر نئے لوگوں کو اس طرح کا موقع دیں گے، موقع نئے لوگوں کو ملنا چاہیے، لیکن ٹیم کے اندر جو کیپٹنسی ہے، جو سینئر لوگ ہیں وہ سینئر ہونے چاہیے، کیونکہ اگر آپ نئے لوگوں کو یہ موقع دیں گے تو وہ اس چیز کو ٹیکل نہیں کر سکیں گے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنے اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ مجھے عمیر خان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نے کے بعد۔